بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے چینل کے ناظرین، چینل کو دیکھنے والوں سب کا شکریہ۔ آج ایک موضوع پہ بات کرنے آپ لوگوں سے، وہ موضوع ہے قطونی سسٹم پنجگور میں، ان کو اچھے سے کام کرنا ہے قطونی سسٹم کے لیے۔ جو ہمارے نمائندے ہیں، جو پنجگور کے نمائندے ہیں، پنجگور کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ قطونی سسٹم پنجگور کے زمین کو کریں، کہ ویلیو بڑھ جاتا ہے۔ تربت میں یہ قطونی سسٹم ہو گیا ہے، اب چوکی میں پہلے زمانے سے ہوا ہے، مگر پنجگور کی زمین ایسے پڑے ہوئے ہیں، ہر کوئی اس کو اپنا سمجھتا ہے۔ جب قطونی ہوتا ہے تو اس آدمی کے نام میں ہوتا ہے، جو سرکاری طریقہ کار ہوتا ہے اس پہ عمل کریں تو یہ بہت اچھا کام ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔